جناب محمد آدم علی فریدی صاحب آپ سمجھتے سن کہ جناب من آپ تشریف لائیں اور کریم آقا کی بارگاہ میں گلہائے عقیدت و محبت پیش فرمائیں۔ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ، وسلم علیک یا حبیب اللہ۔ سارے ساتھی ذوق کا مظاہرہ کرتے ہوئے اپنی حاضری لگواندے ہوئے مل کے درود پاک دا نعرہ پیش کرو۔ صلی اللہ علیک یا رسول اللہ، یا رسول اللہ، یا رسول اللہ، وسلم علیک یا حبیب اللہ۔ حمدیہ نعت پیش کر رہے ہیں، بس نال حاضری ہے، امید کرنا ہے کہ تمہیں پسند آئے گا۔ وسیم بھائی اور کاشف بھائی اور اظہر سیدی صاحب ماشاءاللہ سارے بھائی بڑا سریلا پڑھنے والے تشریف فرمان ہیں، انشاءاللہ میرے پاس انہوں کی حاضری ہوئے گی۔ ایک دفعہ محبت نہ بولو سبحان اللہ، سبحان اللہ، یا نبی سلام علیکا، یا رسول سلام علیکا، یا نبی سلام علیکا، یا رسول سلام علیکا۔ انج نہیں، ہاتھوں کو بلند کرو، ذرا لہرا کے جھنڈے بنا کے، یا نبی سلام علیکا، یا رسول سلام علیکا، یا نبی سلام علیکا، یا رسول سلام علیکا، صلوات اللہ علیکا، صلوات اللہ علیکا، یا حبیب سلام علیکا، یا نبی سلام علیکا، یا رسول پیار بچ
نظر شیر کر رہے ہیں بڑا قیمتی بڑا خوبصورت شیر ایک دفعہ محبت آخو سبحان اللہ سونے اکھیاں دے مل وکونا اے بولو سبحان اللہ ایک اور خوبصورت نواں کلام اللہ پاک کی فرما رہے ہیں کی چاہتے ہیں اور میری سرکار کی چاہتے ہیں شاہ جی خدا چاہندا جہاں دے نبی نبی ہوئے خدا چاہندا جہاں تے نبی نبی ہوئے میرا خیال تسی نہیں جاندے ہتھاں نوں بلند کر کے مل کے تے نبی نبی ہوئے نبی چاہندا جہاں تے علی علی ہوئے خدا چاہندا جہاں تے نبی نبی جہاں تھے نبی
توجہ ہے جو گھر دا گھر بھی لٹاوے تے سر بھی وار دے بھائی اکبر بھٹی پنجتری صاحب نے بڑی خوبصورت محفل سجائی ہے شیر اینا دی نظر کر رہے ہیں حسین و حسن دی ماں دا مقام کون دسے شیر بہت بڑا ہے اوڈی بڑی توڑی سبحان اللہ چاہی دی حسین و حسن دی ماں دا مقام کون دسے حسین و حسن دی ماں دا مقام کون دسے جو مصطفیٰ دی حسینوں وچ پلی ہوئے خدا چاہتا جہاں تے نبی نبی کملج پالا دا سبھی پڑھتے ہیں کلام بڑا مشہور زمانہ ہے ہم نے دف پہ اس کو تیار کیا ہے حال دل کس کو سنائے حال دل کس کو سنائے آپ کے سنائے آپ
کو سنائے آپ کے ہوتے ہوئے حال دل کس کو سنائے آپ کے ہوتے ہوئے حال دل کس کو سنائے آپ کے ہوتے ہوئے بیٹھے ہیں کیوں کسی کے در پہ جائیں کیوں کسی کے در پہ جائیں آپ کے ہوتے ہوئے کیوں کسی کے در پہ جائیں آپ کے ہوتے میرے کملی والے کیوں کسی ہم کہاں سرکار جائیں ہم کہاں سرکار جائیں آپ کے ہوتے ہوئے ہم کہاں سرکار جائیں آپ کے ہوتے ہوئے حال دل کس کو سنا میں شعر پیش کر رہا ہوں ایک دفعہ محبت سے بولیے سبحان اللہ میں غلام مصطفیٰ ہوں یہ میری پہچان غم مجھے کیوں کر ستائے غم مجھے کیوں کر ستائے غم مجھے کیوں کر ستائے آپ کے ہوتے ہوئے غم مجھے کیوں کر ستائے
ایک شعر لکھا ہے یہی جی اچھا جی میں پیش کرتا ہوں قبلہ پیر صاحب فرما رہے ہیں کہ یہی شعر دوبارہ پڑھیں میں غلام مصطفیٰ ہوں یہ میری پہچان ہے چیز کو سرکار نے کرم کیا میں نے شعر لکھا پیش کر رہا ہوں محبت سے بولیے سبحان اللہ سبحان اللہ ہے جہاں میں پائی عزت آقا تیری نعت سے اس میں کوئی شک نہیں ہے Yeah.
کو سنائے آپ کے ہوتے ہوئے حال دل کس کو سنائے آپ کے ہوتے ہوئے اسی زمن میں میں پیش کرتا ہوں دوستوں کو حکم ہے ایک شاعری پیش کروں گا سب کی دعا ہونی چاہیے کہ مولا میرا بھی گھر ہوے اتے الماد چھا ہوے مولا میرا بھی گھر ہوے میرے بھائی بورے والا تو تشریف لائے نہیں اور پیچھے دوست بیٹھے نہیں فقط ایک روبائی اور دو شیر نعت دے اور اجازت بس کیا
پہ محفل ذکر حسنین کے نانا کا کچھ میں سخی حسین دا شان دساں کیا چھوڑو سبحان اللہ کچھ میں سخی حسین دا شان دساں فخر جی دے تے کرن خلیل ورگے ترلے لین غلامیاں کرن دے لئی مکائیل ورگے اسرافیل ورگے تے بچا ہرنی دا جے کر حسین منگے ہرنی کیر دے پڑن جبریل ورگے تے ہو گئی ادب دی حد سردار ابو حالنگ دے نہیں اسرائیل ورگے ہو گئی ادب دی حد سردار تھے بوا لنگ دے نہیں اسرائیل ورگے بوا لنگ دے نہیں اسرائیل ورگے پیار بنایا سونا سارے زمانے تو رب یار بنایا سونا سارے زمانے تو جی دا ایمان کے رب یار بنایا سونا سارے زمانے تو ہتھن تھلے نہیں کرنا لہرا کے سونا سارے زمانے تو رب سارا حسن ہاں سارا حسن لٹا چھٹیا محبوب یگانے تو کملی والے تو سارا حسن لٹا چھٹیا محبوب یگانے تو صرف شعر سنانا چاہتا ہوں جو آل محمد سے پیار کرتا ہے اس کو کیا انعام ملتا ہے شاہ جی محتاجیاں مک ویسے ریسی نہ کمی کوئی بس ایک بار تو منگتے سہی حسنین دینارے تو ایک بار تو منگتے سہی حسنین دینارے تو ایک بار تو منگتے سہی اجازت چاہتا ہوں فرمائش ہے پھر کبھی صحیح ہاں او بڑا لجپال لکیاں نبھا جانتا لجپال علی او لکیاں نبھا جانتا او چیزے کول تو لجپال سونا میرا ماں
آخری شعر اور اجازت جناب حضرت مولا غازی عباس علمدار علیہ السلام کی بارگاہ میں اور سجدہ پاکستان میں مشترکہ یہ شعر ہے، سماعت کیجیے۔ سونا میرا پیر غازی، کیا بات ہے، سونا میرا پیر غازی لگیاں نبھا جان دے او بڑا